الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واستغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا صدق الله العظيم عزیزان کرام، آج ہمارا موضوع توبے کی اہمیت کے بارے میں ہے۔ انسان غلطی کا پتلا ہے اور بھولنا اس انسان کی فطرت میں داخل ہے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک اچھے ایمان والا بندہ بھی غفلت کی حالت میں یا خود اپنے نفس کے تقاضے سے گناہ کر بیٹھتا ہے، لیکن جب اللہ کی توفیق سے اس کی ایمانی جرأت اور غیرت بیدار ہوتی ہے اور وہ محسوس کرتا ہے کہ اس نے اپنے خالق اور مالک کی نافرمانی کر کے اپنے آپ کو ہلاکت میں ڈالا ہے، اور اللہ کی رحمت اور عنایت اور اس کی رضا کے بجائے اللہ کے غضب اور عذاب کا مستحق ہو گیا ہے، تو وہ یہ یقین و عقیدہ رکھتے ہوئے کہ اس کا مالک اور اس کا مولا بڑا ہی رحیم اور کریم ہے، بہت ہی بخشنے والا مہربان ہے، معافی مانگنے پر وہ بڑے سے بڑے گناہ کو بھی خوشی سے معاف کر دیتا ہے، وہ اپنے خالق اور مالک سے معافی مانگتا ہے، بخشش کی استدعا کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آئندہ اس طرح کے گناہ کو کبھی بھی نہ دہرانے کا عزم کرتا ہے کہ اب وہ کبھی بھی اپنے مالک کی نافرمانی نہیں کرے گا۔ اللہ رب العزت قرآن پاک میں سورہ زمر کی آیت نمبر 53 میں ارشاد فرماتے ہیں، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرما دیجئے کہ اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا۔ بلا شبہ اللہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا، اس لیے کہ بے شک وہ بہت ہی بخشنے والا اور نہایت ہی رحم کرنے والا مہربان ہے۔ اللہ رب العزت کی رحمت بہت وسیع ہے، اللہ رب العزت کی مغفرت بہت وسیع ہے۔ گناہ سرزد ہو جائے، اس پر استغفار کرنا، اس پر ندامت کرنا، آئندہ کبھی اس گناہ کو نہ دہرانے کا عزم کرنا، اس کے ذریعے سے اللہ رب العزت اس گناہ کو ایسے معاف فرما دیتے ہیں جیسے اس انسان نے کبھی وہ گناہ کیا ہی نہیں تھا، اور ایک بار نہیں، بار بار اللہ رب العزت گناہوں کو معاف فرماتے ہیں۔ ایک حدیث شریف میں ہے کہ یہ انسان گناہ کرتے کرتے معافی مانگتے مانگتے تو تھک سکتا ہے، لیکن اللہ رب العزت کبھی بھی اس کو معاف کرتے کرتے نہیں تھکے گا۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اے ایمان والو، اللہ کے حضور سچی توبہ کرو۔ سورہ تحریم کی آیت ہے، توبۃ النصوح کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ توبۃ النصوح سے مراد یہ ہے کہ انسان اپنے گناہ پر زبان سے بھی استغفار کرے، دلی طور پر بھی ندامت ہو، یعنی توبے پر مستقل مزاجی قائم رکھے، دوبارہ اس گناہ کے قریب نہ جائے، اپنے اعضاء و جوارح کو بھی گناہوں سے آلودہ نہ ہونے دے، اور برے دوستوں، بری محفل اور مجالس اور مقامات سے اپنے آپ کو بچائے رکھے۔ اس کو کہتے ہیں توبۃ النصوح۔ قرآن پاک میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے سورہ بقرہ کے اندر، بے شک اللہ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس کی طرف کثرت سے توبہ کرتے ہیں، رجوع کرتے ہیں، اور ان سے محبت کرتا ہے
جو خوب پاک صاف رہتے ہیں. ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 222 ہے. جس طرح سے انسان کو حق کی معرفت ہونی چاہیے, بالکل اسی طریقے سے انسان کو باطل اور گناہ کی پہچان بھی ہونی چاہیے. جب تک آپ کو سردی کا علم نہیں ہوگا تو گرمی آپ نہیں پہچان سکتے. ہر چیز پہچانی جاتی ہے اس کی ضد سے. تو کہتے ہیں کہ جہاں آپ نیک اعمال کے بارے میں علم حاصل کرتے ہو, نیک اعمال کے اوپر جتنا ثواب ہے وہ آپ دیکھتے ہو, اسی طریقے سے آپ کو گناہوں سے بچنے کے لیے اس کا بھی معلوم ہونا چاہیے. اس سے بھی بچنا اور دوسرے لوگوں کو بچانا ضروری ہے. گناہ کی حقیقت یہ ہے کہ گناہ اللہ کی نافرمانی ہے. خواہ وہ کبیرہ گناہ ہو یعنی بڑا گناہ ہو, یا وہ صغیرہ گناہ یعنی چھوٹا گناہ ہو, انسان کی طبیعت میں گناہ کا میلان موجود ہے اور خطا انسان سے ہوتی ہے. لیکن غلطی یا گناہ سرزد ہونے کے بعد لوگوں کا طرز عمل مختلف ہوتا ہے. کچھ لوگ گناہ کر کے سرے سے اس کا انکار کر دیتے, میں نے کیا ہی نہیں. کچھ گناہ کر کے پھر اس کو جائز قرار دینے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں, اس کے لیے عجیب عجیب بہانے تراش کر کے اپنے اس گناہ کو جائز بنانا چاہتے ہیں. جس طرح شیطان نے سجدے سے انکار کیا, سجدے سے انکار کیا تو پھر کیا کہنے لگا کہ میں نے اس لیے سجدہ نہیں کیا کہ میں آدم سے بہتر ہوں. آدم جو ہے وہ تو مٹی کا بنا ہوا ہے اور میں آگ کا بنا ہوا ہوں, لہذا آگ جو ہے وہ مٹی سے بہتر ہے, اس لیے میں نے آدم کو سجدہ نہیں کیا. کچھ لوگ گناہ کرنے کے بعد اپنی غلطی کا فوری طور پر اعتراف کرتے ہیں, توبہ اور استغفار کر کے معافی مانگ لیتے ہیں. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, اللہ نے توبہ قبول کرنے کی جو ذمہ داری لی ہے وہ ان لوگوں کے لیے ہے جو نادانی سے کوئی برائی کر لیتے ہیں, جو نادانی سے کوئی گناہ کر لیتے ہیں پھر جلد ہی سنبھل کر کے توبہ کر لیتے ہیں, چنانچہ اللہ ان کی توبہ کو قبول کر لیتا ہے. اور اللہ ہر بات کو خوب جاننے والے بھی ہیں اور حکمت والے بھی ہیں. مطلب یہ ہے کہ ایک شخص ہے, وہ اس نے گناہ سرزد ہو گیا اس سے, اب وہ اس گناہ پر پشیمان نہیں ہے, استغفار تو زبان سے کر رہا ہے کہ استغفر اللہ اے اللہ مجھے معاف کر دے, لیکن اس کے دل میں ایک تو گناہ پر پشیمانی نہیں ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ آئندہ اس کو چھوڑنے کا بھی کوئی ارادہ نہیں ہے. وہ کہتے پھر بھی کروں گا لیکن اے اللہ ابھی معاف کر دے. تو کہتے اللہ رب العزت کی نظر میں یہ شخص جو ہے یہ توبہ کرنے والا نہیں ہے. توبہ وہ شخص کرنے والا ہے جو پرانے گناہ پر ندامت ہو, استغفار کی کثرت ہو, اللہ سے توبہ کرتا رہے اور دل میں یہ عزم کرے کہ آئندہ میں کبھی بھی اس گناہ کو نہیں دہراؤں گا. ایمان اور توبہ اس وقت تک معتبر ہے جب تک زندگی کی آس اور امید باقی ہو. موت آنکھوں کے سامنے جب تک نہ آئی ہو تو اللہ رب العزت ایمان کو بھی قبول فرماتے اور توبے کو بھی قبول فرماتے ہیں. تو لیکن جب ایک مرتبہ ایک انسان پر حالت نزع شروع ہو جائے تو کہتے ہیں پھر اس کی توبہ قبول نہیں ہوتی. جیسے کہ جب فرعون ڈوب رہا تھا تو ڈوبتے ڈوبتے قرآن پاک میں ہے کہ اس نے کہا کہ اے موسیٰ میں آپ کے رب پر ایمان لانا چاہتا ہوں. تو قرآن پاک میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں الان اب ایمان لانا چاہتے ہو, یعنی بس اس آخری ہو جب تم جا رہے ہو حالت نظر شروع ہو جائے اب آپ کا ایمان قبول نہیں ہے. تو کہتے ہیں کہ چونکہ انسان کی زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں ہے اور اللہ رب العزت حالت نظر میں توبہ قبول کرتے نہیں ہے, لہذا ہر انسان کو چاہیے کہ جو بھی اس کو وقت میسر ہو اس میں وہ اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی توبہ اور معافی طلب کر لے.
اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العزت سے یہ توفیق بھی مانگتا رہے کہ اے اللہ مجھے ہر قسم کی گناہوں سے بھی بچا لی. اللہ رب العزت ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سنت پڑھیں.